Tune in to Sports 360 with Ahmed Hamad. طلباء احتجاج میں جانا ہے جائیں. مشرفی مرتضیٰ کی بیٹی سے متعلق پوسٹ وائرل ہو گئی. بنگلہ دیش ٹیم کے سابق کپتان اور دو بار ممبر پارلیمنٹ رہنے والے مشرفی مرتضیٰ کا انٹرویو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا. میڈیا رپورٹس کے مطابق سابق وزیراعظم شیخ حسینہ کی جماعت عوامی لیگ کے ٹکٹ پر دو بار ممبر پارلیمنٹ بننے والے مشرفی مرتضیٰ سے انٹرویو میں سوال کیا گیا کہ وہ انسٹاگرام پر اپنی بیٹی کو فالو کرتے ہیں, جس پر کرکٹر نے جواب دیا نہیں. اینکر نے کہا انسٹاگرام پر اپنی بیٹی حمیرہ کو فالو نہیں کیا, تاہم انہوں نے اپنے اکاؤنٹ سے آپ کی حکومت کے خلاف طلباء کے احتجاج کی کچھ پوسٹیں شیئر کی تھی, کیا آپ سے کوئی مسئلہ ہے؟ اس سوال پر مشرفی مرتضیٰ نے کہا کہ مجھے کوئی ایشو نہیں, اگر وہ اپنے دوستوں کے ہمراہ احتجاج میں جانا چاہتی ہیں تو جا سکتی ہیں. سوشل میڈیا سائٹ پر ایک کرکٹ فیس بک پیج نے یہ پوسٹ شیئر کی ہے جو کہ مشرفی مرتضیٰ سے منسوب ہے اور یہ بڑی تیزی سے وائرل ہو رہی ہے. پرتشدد مظاہروں میں کھلنا کے ضلع نڑال میں عوامی لیگ کے رکن پارلیمنٹ اور سابق کپتان مشرفی مرتضیٰ کے گھر کو بھی آگ لگا دی گئی تھی, تاہم وہ اس وقت فیملی کے ہمراہ گھر میں موجود نہیں تھے. دوسری جانب سوشل میڈیا صارفین اس بیان کو ہمدردی حاصل کرنے کا سٹنٹ قرار دے رہی ہے. خیال رہے کہ رواں سال جولائی اور اگست میں طلباء کی طرف سے کوٹا سسٹم اور دیگر مسائل کے خلاف بڑے پیمانے پر احتجاج ہوا تھا, جس پر حکمران جماعت شیخ حسینہ واجد نے احتجاجی مظاہرین کے خلاف پولیس اور دیگر فورسز کے ذریعے طاقت کا استعمال کیا, جس کے نتیجے میں متعدد مظاہرین ہلاک ہوئے. جولائی اور اگست 2024 کے دوران 20 سے زائد مظاہرین کی ہلاکت کی رپورٹ سامنے آئی ہیں, جن میں زیادہ تر طلباء شامل تھے. حکومت نے مظاہرین کی گرفتاریوں اور میڈیا پر پابندی کے ذریعے احتجاجی تحریک کو کچلنے کی کوشش کی, جس کے بعد طلباء کا احتجاج سول نافرمانی کی تحریک میں تبدیل ہو گیا اور ملک بھر میں فسادات پھوٹ پڑے. Keep on watching Sports 360 with Ahmed Hamad for latest news, views and interviews of sports personalities from around the world.